درِ نبی پر پڑا رہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. ہمارا حج کا جو گروپ ہے وہ ہانگ کانگ سے آیا اور کچھ دن یہاں گزار کے مکہ المکرمہ میں، اس سے پہلے مدینہ میں، اب آج واپسی ہے 29 اگست کو. ایک عجیب سی فیلنگ ہے، خود میری فیلنگ عجیب سی ہے، اور اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو بار بار لے کے آئے. چھوٹے چھوٹے میسیجز میں چاہتا ہوں اپنے ساتھیوں سے ریکارڈ کرا لوں کہ ان کی اس وقت کی فیلنگ کیا ہے یہاں سے جب جا رہے ہیں. تو میرے ساتھ عامر بھائی ہیں، عامر حسین بھائی بتائیں گے. عامر بھائی، یہ بتائیے گا آج آپ کو یہاں سے جاتے ہوئے کیسے لگ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آف کورس آج ہماری واپسی ہے اور دل پریشان سا ہے. ہمارا ٹائم بہت اچھا گزرا ہے اور بس دل میں یہی خواہش تھی کہ جتنا اور ادھر رہ سکتے رہیں، زیادہ سے زیادہ عمرہ کریں، طواف کریں. تو آج جب جا رہے ہیں تو جاتے وقت ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ کاش ہم کچھ اور زیادہ کر لیتے. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں بار بار یہاں پہ بلائیں اور بار بار ہم یہاں پہ آئیں، طواف کریں، عمرہ کریں. تو اللہ پاک ہمارے اس سفر کو مبارک کرے اور ہمارے حج کو بھی قبول کرے، آمین. ایک عجیب سی بات ہے کہ بندہ جاتا اپنوں میں ہے، ویسے ہم اپنوں میں جاتے ہیں بڑی خوشی ہوتی ہے، آج بھی خوشی ہو رہی ہے اپنوں میں جانے کی، لیکن اس جگہ سے جانے کا بھی غم ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہم سب کو دوبارہ یہاں لے کے آئے، بار بار لے کے آئے، اور اللہ ہم سب کے حج کو قبول و منظور فرمائے. جو باقی کمی کوتاہیاں ہیں چھوٹی موٹی مینجمنٹ میں بھی ہوتی ہیں اور باقی چیزوں میں، وہ بھی سیکھتے ہیں، ہم بھی سیکھ رہے ہیں. اللہ کرے کہ سارا اور اچھا ہو. ہماری دعا ہے اپنے جو گروپ ہے جو ہمیں لے کے آئے تھے، اللہ پاک کرے کہ یہ بھی ہمیشہ کے لیے اور ان کے ساتھ جو اور گروپ بھی ہے، یہ ضروری نہیں کہ یہی ہوں، اور بھی ہوں، اللہ سب کو اچھے طریقے کے ساتھ خدمت کرنے کی حجوں کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يوجهنا الله تعالى أنزله ورسوله.